अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे और रोज़ाना अपने अपने मुकर्रर करदा औकात में अपना मुतालिया जारी रखे हुए होंगे। अज़ीज़ तलबा, आप जानते हैं कि हमने अपनी गुज़िश्ता लेक्चर में असदुल्ला ख़ान ग़ालिब की ग़ज़ल नंबर 1 का मुतालिया किया था। आज हम आपकी जमात नहम में पढ़ाए जाने वाले उर्दू मज़मून में आने वाली हमारी असदुल्ला ख़ान ग़ालिब का कलाम यानी कि उनकी तहरीर करदा दूसरी ग़ज़ल का मुतालिया करने जा रहे हैं। अज़ीज़ तलबा, हम अपनी गुज़िश्ता वीडियो में गुज़िश्ता लेक्चर में मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब के हालात ज़िंदगी उनका हवाला हम अब पढ़ चुके हैं। उनकी ग़ज़ल नंबर 1 पढ़ने से पहले, जो कि आपकी उर्दू दरसी किताब में मौजूद है। आज के इस लेक्चर में हम सिर्फ ग़ज़ल नंबर 2 का मुतालिया करेंगे और उस ग़ज़ल के मानी मफ़हूम तक रसाई हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो आइए मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब के मतले का शेर उनकी ग़ज़ल का पढ़ते हैं। ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता। मिर्ज़ा ग़ालिब की शायरी चूँकि बहुत ही खूबसूरत और उम्दा शायरी है, अल्फाज का चुनाव और इंतहाई सलीस आसान ज़बान में वो अपने अशार अपना मुद्दा बयान करते हैं। यहाँ पर वसाले यार से मुराद महबूब से मुलाकात है, महबूब का दीदार है। कहते हैं कि ज़िंदगी अपनी आखिरी नहज पर चल रही है, ज़िंदगी की शाम है, मगर हमारी किस्मत देखिए, हमारी ये बदनसीबी बदकिस्मती है कि हमारी किस्मत में महबूब का दीदार ही नहीं था। उससे मिलना, उससे मुलाकात करना हमारी किस्मत में नहीं था। इतनी उम्र गुजर गई लेकिन उसने हमें अपना दीदार नसीब नहीं करने दिया। और अगर और भी हमें ज़िंदगी मिलती इसी तरह, अगर हम कुछ अरसा और जीते, तो फिर भी हमें ऐसी कोई उम्मीद नहीं है कि हमें और दिन मिलते तो हम उसका दीदार कर सकते थे या मिलन उससे या उसकी मुलाकात उनको हासिल हो सकती थी। वो कहते हैं कि अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता, अगर और भी जीते तो हमें महबूब से मुलाकात का ही इंतज़ार रहता, ये हमारी हसरत कभी भी पूरी नहीं हो सकती थी। तेरे वादे पे जिए हम तो ये जान झूठ जाना कि खुशी से मरना चाहते अगर एतबार होता। कहते हैं कि महबूब ने हमेशा झूठे वादे किए हैं, हमेशा वादा खिलाफ़ी की है और हमने भी हमेशा समझा है कि उसके ये वादे मिलने के लिए, मुलाकात के लिए, दीदार नसीब करवाने के लिए जो उसके जो वादे हैं, ये झूठे हैं कि अगर हमें एतबार आ जाता तो क्या हम खुशी से मर ना जाते। क्योंकि हम समझते रहे कि जो महबूब वादा करता है मिलने का, मुलाकात का या दीदार करवाने का, हम समझते हैं दिल से कि वो ये झूठा वादा करता है, क्योंकि हमेशा से वो वादा खिलाफ़ी करता आया है। अगर हम सच समझ बैठें तो फिर तो हम खुशी से मर ही जाएं। ठीक है, इस वजह से हम अपने महबूब की फितरत को जानते हैं कि उसके सारे जो वादे हैं वो झूठे हैं मिलन के। ये कहाँ की दोस्ती है कि बनी है दोस्त नासिह, कोई चारा साज होता, कोई गमगुसार होता। कहते हैं कि मोहब्बत में मुब्तला होकर जो मेरी हालत है, जो महबूब की जुदाई में, और फिर उस पर ये जुल्म है कि मेरे जो दोस्त हैं वो बार बार मुझे तर्के वफ़ा या तर्के ताल्लुक़ या महबूब को याद ना करने की नसीहतें कर रहे हैं। तो ये कहाँ की दोस्ती है, ये कहाँ की उनकी जो मेरे अज़ीज़ हैं, जो अपनी तरफ से दोस्ती निभा रहे हैं, नसीहतें मुझे कर रहे हैं। तो मैं तो समझता हूँ कि मेरा कोई चारा साज़ ही नहीं है, मेरा कोई गमगुसार नहीं है। चारा साज़ यानी कि कोई गम बाँटने वाला नहीं है, कोई परेशानियों को दूर करने वाला नहीं है और कोई हमदर्द मेरा नहीं है, कोई साथी ऐसा नहीं है जो मुझे कोई ऐसा मशवरा दे जो मेरा दिल जिस पर मुतमईन हो जाए। क्योंकि मेरे जो अज़ीज़ हैं, मेरे जो क़ुर्ब हासिल किए हुए जो मेरे दोस्त हैं, वो मुसलसल मुझे मोहब्बत और महबूब से दूर रहने का मशवरा करते हैं, नसीहतें देते हैं। तो कोई ऐसा मेरा गम बाँटने वाला और कोई ऐसा मेरा हमदर्द नहीं है जो ये मजबूरी है, जो मेरी दिल की कैफ़ियत है उसको समझ सके। रगे संग से टपकता वो लहू कि फिर न थमता,
جسے غم سمجھ رہے ہو یہ اگر شرار ہوتا. کہتے ہیں کہ میرا جو دکھ ہے، میرے دل کا جو غم ہے، جو یہ درد ہے، جس درد کو میں دل میں چھپائے بیٹھا ہوں، اگر یہ غم، یہ درد، یہ مصائب، یہ آلام اور محبوب سے دور رہنے کے جو یہ لمحات ہیں، جو لمحات کا جو کرب ہے، وہ اگر ایک پتھر، ایک سخت پتھر کو بھی دے دیا جاتا تو وہ بھی آنسو، وہ بھی لہو کے آنسو روتا، وہ بھی، اس سے بھی لہو اور خون بہنے لگتا، وہ بھی برداشت نہ کر سکتا، جسے کہ ہم ایک سخت پتھر سمجھتے ہیں. تو اگر اس کو یہ غم جو کہ شاعر جس میں مبتلا ہے، جو محبت کا، جو جدائی کا، جو فراق اور جو ہجر کا جو غم ہے، یہ اگر پتھر کو بھی دے دیا جاتا تو اس کا بھی دل پھٹ جاتا اور وہ جو لہو ہے، جو خون ہے، اس سے بھی ٹپکنے لگتا، وہ بھی برداشت کرنے کے قابل نہ رہتا. کہوں کس سے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا. بہت خوبصورت شعر ہے غالب کا کہ میں کس سے فریاد کروں کہ شب غم کی جو مصیبت مجھ پر آ پڑی ہے. شب غم یعنی کہ جو جدائی کی جو شب ہے، جو غم کی رات ہے، جس سے وہ جو تنہائی کی جو رات ہے، اس کا جو یہ میں کس سے جا کر اس کا بیان کروں، اس کے حالات، اس کا جو کرب ہے، اس کی جو ایک اس لمحات میں جو رنج و الم ہے. مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا. کیونکہ یہ جو جدائی کے جو لمحات ہیں، جو یہ تنہائی کے جو رات ہے، یہ روز روز انسان کو مارتی ہے. وہ ذہنی طور پر مر جاتا ہے. بے شک اگر وہ جسمانی طور پر زندہ ہے، سامنے چلتا پھرتا نظر آ رہا ہے، لیکن ایک ایک لمحہ جو جدائی کا ہے، جو اس پر قیامت بن کر ٹوٹ رہا ہے. کہتے ہیں کہ کہوں کس سے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے، یعنی کہ تنہا رہنا، تنہا زندگی کاٹنا، رات کاٹنا، یہ غم کی جو رات ہے، یہ جو غم ہے محبوب سے جدائی کا، یہ بہت بڑی مصیبت ہے. اور مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار مجھے موت آ جاتی تو وہ میرے لیے اس قدر اذیت نہیں تھی. یہ روز روز کا جو محبوب کی جدائی میں مرنا ہے، اس میں اذیت جو ہے وہ قیامت سے کم نہیں. اسے کون دیکھ سکتا کہ یگانہ ہے وہ یکتا، جدوئی کی بو بھی ہوتی تو کہیں دو چار ہوتا. حقیقی معنی پر مبنی ہے، تصوفانہ شعر ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اسے کون دیکھ سکتا کہ یگانہ ہے وہ یکتا. یگانہ اکیلا، واحد، یکتا بھی واحد کو کہتے ہیں جس کا کوئی شریک نہ ہو. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ عام انسانی آنکھ سے اوجھل ہے. اسے کون اپنی انسانی آنکھ سے دیکھ سکتا ہے؟ ہاں اگر اس جیسا کوئی دوسرا ہو، نعوذ باللہ، اگر کوئی بھی دوسرا ہوتا، جو دوئی یعنی کہ دوسرا، جدوئی کی بو بھی ہوتی تو کہیں تو چار ہوتا. اگر کوئی اس جیسا کوئی دوسرا ہوتا، اگر اس جیسی ذات کا کوئی دوسرا اس کے ساتھ شریک ہوتا تو ضرور اس کا آمنا سامنا ہو جاتا ہم سے، تو ضرور ہم اس کا سامنا کرتے. لیکن اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ وحدہ لا شریک ہے. اس کا کوئی دوسرا ہمسر، یہ کوئی اس کا ہمسر ہے ہی نہیں. یہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خوار ہوتا. مقطع کا شعر ہے جہاں پر غالب نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے. یہ مسائل تصوف ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں کہ تصوف ایسا علم ہے جس سے انسان اپنے باطن کی صفائی کرتا ہے، اس کو پاکیزہ کرتا ہے، اور اس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے حقیقی محبوب کے ساتھ ایک خاص تعلق جڑ جاتا ہے. وہ آس پاس کی اسباب سے بے نیاز ہو کر، دنیاوی اسباب سے بے نیاز ہو کر اللہ تعالیٰ سے اپنا جو ہے وہ تعلق استوار کر لیتا ہے. یہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خوار ہوتا. کہ یہ جو تمہارے باریک نقطے ہیں تصوف کے، یہ جو تمہارے پاس جو
اسلامی اور حقیقی جو کلام ہے، یہ جو تیرا بیان ہے، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خوار ہوتا۔ بادہ خوار دراصل شراب پینے والے کو کہتے ہیں، جو شراب پیتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ جو میرے مسائل تصوف ہے، جو میرے حقیقی جو سوچ ہے حقیقی محبوب کے بارے میں، جو یہ تصوف کے جو باریک نقطے ہیں، جو فہم ہے، یہ ضرور مجھے ایک ولی کی جگہ پر بٹھا سکتے تھے، یہ ضرور مجھے ایک اللہ تعالیٰ کا دوست اور اس کا قرب حاصل کروا سکتے تھے، اگر جو ہے وہ شراب جو ہے، اگر میں کی جو عادت ہے، اگر شراب پینا، جو کہ شراب کیونکہ ام الخبائث اس کو کہا جاتا ہے، تمام جو برائیوں کی گناہوں کی جو جڑ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کے عادی نہ ہوتے تو جہاں تک تم تصوف کی جن منازل کو طے کر رہے ہو، تو اس لحاظ سے تو تمہیں ولی ہونا چاہیے تھا، اس لحاظ سے تو تم اللہ تعالیٰ کے دوست ہوتے، مگر ایک خامی ہے کہ تم بادہ خوار ہو، یعنی کہ شراب پینے والے ہو۔ ہماری یہ مذکورہ جو غزل ہے وہ دیوان غالب سے ماخوذ تھی۔ دیوان غالب کا کلام ہم نے ابھی پڑھا، اسد اللہ خان غالب کی تصنیف دیوان غالب، جس میں متعدد شعری مجموعے شامل ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ گھر میں بھی آپ اس کا مطالعہ جاری رکھتے ہوئے مشکل الفاظ تک رسائی حاصل کرنے کے لیے اردو لغت کا استعمال جاری رکھیں گے۔ شکریہ۔